अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। एक दफ़ा का जिक्र है, एक जंगल में शेरनी और गाय के दरमियान दोस्ती हो गई। जंगल में इनके घर के पास एक कुआं था जिसमें बहुत सा पानी था। दोनों बच्चों की माँ ने इन्हें ये हिदायत कर रखी थी कि कुएं के करीब मत खेलना। गाय ने कहा था, अगर तुम कुएं के करीब खेलोगे तो इसका पानी गंदा हो जाएगा और हमसे गंदा पानी पिया नहीं जाएगा। शेरनी ने कहा था, अगर तुम कुएं के करीब खेलोगे तो इसमें गिरकर मर जाओगे। हम तुम्हारी कुछ भी मदद नहीं कर सकेंगे क्योंकि कुएं में पानी बहुत ज़्यादा है। गाय का बछड़ा अपनी माँ की नसीहत पर अमल करता और कुएं के करीब नहीं भटकता था, लेकिन शेरनी का बच्चा बड़ा नाफरमान था। वो कहता, मेरी माँ मुझे कुएं के करीब जाने से मना करती है, इसलिए मैं वहाँ ज़रूर जाऊँगा। इस मर्तबा भी इसने यही किया। गाय के बछड़े ने बहुत कहा कि कुएं के करीब ना खेलो, तुम्हें मालूम है हमारी माँ ने मना किया है, और वापस आ जाओ। मुझे कोई परवाह नहीं कि मेरी या तुम्हारी माँ ने क्या कहा था। ये कहकर वो कुएं के चारों तरफ चक्कर लगाने लगा। गाय का बच्चा चिल्लाया, तुम कुएं में गिर जाओगे। ये कहकर वो शेरनी के बच्चे के पीछे दौड़ता हुआ आया इसे रोकने के लिए। इसने इसे पकड़कर खींचा और कुएं से दूर ले जाने की कोशिश की। शेरनी के बच्चे ने गाय के बच्चे के हाथ पर काट लिया। गाय का बच्चा मजबूर हो गया। शेरनी का बच्चा उछलता कूदता रहा और आखिर कुएं में गिरकर मर गया। बछड़ा सोचने लगा, अब शेरनी वापस आएगी और उसे ये मालूम होगा कि उसका ये बच्चा कुएं में गिर गया है, तो वो यही समझेगी कि मैंने इसको धक्का दे दिया है। अगर मैं कहूँगा कि वो खुद शरारत कर रहा था, तब भी वो मेरा ही कसूर बताएगी। अब मैं क्या करूँ? वो जल्दी से अपनी माँ के पास गया और उसे सब किस्सा कह सुनाया। गाय ने कहा, इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं है। मैं जानती हूँ वो बड़ा शरीर बच्चा था, लेकिन इसकी माँ सुनेगी तो खफा होगी। हमें इससे पहले ही यहाँ से भाग जाना चाहिए। आओ, मेरी दुम पकड़ लो और जितना तेज दौड़ सकते हो दौड़ो। बच्चे ने गाय की दुम अपने हाथ में दाब ली और भागना शुरू किया। बच्चे की टांगें कमजोर थीं, इसलिए वो जल्द ही थक गया और उसने अपनी माँ से कुछ देर आराम करने की दरख्वास्त की। लेकिन गाय ने कहा, नहीं, ठहरो मत, वरना शेरनी हमें पकड़कर खा जाएगी। चलो दौड़ते रहो। थोड़ा दूर और दौड़ने के बाद बछड़े में हिम्मत ना रही और वह नीचे गिर पड़ा। इसकी माँ ने कहा, हमें किसी जगह पनाह ले लेनी चाहिए। उठो, तलाश करते हैं, शायद कोई हमारा हमदर्द मिल ही जाए। बछड़ा बड़ी मुश्किल से खड़ा हुआ और दोनों तलाश में चल पड़े। इतने में एक जिराफा नजर आया। जिराफे ने कहा, क्यों गाय बहन, खैरियत तो है? क्या मामला है? अपने बच्चे को लेकर इधर किधर निकल रही हो? गाय ने कहा, मेहरबानी करके हमारी मदद करो जिराफे भाई, मैं सब किस्सा तुम्हें सुनाऊंगी। जिराफे ने इसकी कहानी सुनकर जवाब दिया, अच्छी बात है, मैं आपका ख्याल रखूंगा। मुझे शेरनी का कोई डर बर नहीं है। मेरे पास ठहरो, खाओ पियो, जो जी चाहे करो, मैं आपकी हिफाजत करूंगा। अगर शेरनी आई भी तो उसके एक लात रसीद करूंगा। मैं शेरों से इसी तरह लड़ता हूँ, एक लात लगाता हूँ और इनकी तबीयत साफ हो जाती है। घबराओ नहीं, मैं आपका दोस्त हूँ। गाय जानती थी कि सब जिराफे लात बड़ी जोर से मारते हैं। इसको कुछ इत्मीनान हुआ, थोड़ा बहुत खा पी कर अपने बछड़े को लेकर सो गई। इसे सोए हुए ज्यादा देर नहीं हुई थी कि जिराफे ने गाय को जगाकर कहा, शेरनी आ पहुंची है, आप जाएं। गाय जागकर खड़ी हुई और कहा, क्या कहा तुमने? जिराफे ने फिर कहा, शेरनी आ रही है, आप चली जाएं, फौरन चली जाएं। गाय ने जवाब दिया, लेकिन मेरा तो ख्याल था कि तुम मेरी हिफाजत करोगे और हम कुछ दिन यहाँ रह सकेंगे। जिराफे ने कहा, अरे नहीं नहीं,
آپ یہاں نہیں ٹھہر سکتی، میں شیرنی سے نہیں لڑنا چاہتا، آپ اس کے آنے سے پہلے چلی جائیں۔ گائے نے اپنے بچڑے سے کہا، آؤ میری دم پکڑ لو، ہمیں پھر بھاگنا پڑے گا، اب کوئی واقعی سچا دوست تلاش کریں گے۔ بچے نے اپنی ماں کی دم پکڑ لی اور دونوں جنگل کے اونچے نیچے درختوں کے بیچ میں دوڑنے لگے۔ بچہ تھکنے ہی والا تھا کہ انہیں سڑک پر ایک بھینس کھڑی نظر آئی۔ بھینس نے بھی وہی سوالات پوچھے جو زرافے نے پوچھے تھے، اور اس طرح ان کی مدد کرنے کا وعدہ کیا اور دعویٰ کیا کہ وہ شیرنی کو مار بھگائے گی۔ بھینس کو اپنے سینگوں پر بڑا ناز تھا۔ گائے بیچاری نے تھوڑا بہت کھایا پیا اور اپنے بچے کو لے کر آرام کرنے لگی، لیکن زیادہ دیر نہیں ہوئی تھی کہ شیرنی پھر وہاں آ پہنچی۔ بھینس نے گھبرا کر گائے کو بیدار کیا اور زرافے کی طرح بزدلی دکھائی، اور گائے اور اس کے بچوں کو اپنے گھر سے گائے بیچاری اپنے بچے کو ساتھ لے کر پھر کسی سچے دوست کی تلاش میں نکل کھڑی ہوئی۔ تھوڑی دیر بعد انہیں ایک ہاتھی ملا۔ گائے نے اسے اپنی کہانی سنائی۔ ہاتھی نے دعویٰ کیا کہ سب شیر اس سے کانپتے ہیں، لہٰذا وہ گائے کو پناہ دے گا۔ اسے اپنی سونڈ پر ناز تھا اور بڑے بڑے دانتوں پر بھی۔ گائے بڑی خوش ہوئی اور اپنے بچے کو لے کر آرام کرنے لگی۔ زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ شیرنی یہاں بھی آ پہنچی اور ہاتھی اس سے گھبرا گیا۔ وہ اپنے تمام باتوں سے پھر گیا اور گائے کو بھگا دیا۔ گائے کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے، اور وہ اور اس کا بچہ دونوں بہت تھک گئے تھے۔ بھاگتے بھاگتے جنگل بھی ختم ہو گیا اور وہ کھیتوں پر نکل آئے۔ اب انہیں شیرنی کا اور بھی زیادہ خوف آیا کہ وہ ضرور انہیں پکڑ لے گی۔ اتنے میں انہیں ایک چھوٹی سی چڑیا نظر آئی۔ اس نے کہا، گائے بہن کدھر جا رہی ہو؟ کچھ پریشان لگتی ہو، کیا معاملہ ہے؟ گائے نے اس کو سارا ماجرا بتایا۔ چڑیا نے کہا، ڈرو مت، میں چھوٹی ضرور ہوں لیکن میں تمہاری سچی سہیلی ثابت ہوں گی۔ میں ان کی طرح نہیں ہوں جو شیخی مارتے ہیں لیکن کام کچھ بھی نہیں کرتے۔ بیٹھ جاؤ اور دیکھو میں کرتی کیا ہوں۔ مجھے صرف ایک پیالہ دودھ کی ضرورت ہے۔ گائے نے چڑیا کو پیالہ بھر کر دودھ دے دیا۔ چڑیا گئی اور کیلے کا پھول لے آئی۔ اس نے یہ پھول دودھ پر لٹکایا اور اس میں سے چند قطرے اس کے سرخ رس کے ٹپکا دیے۔ دودھ خون کی طرح سرخ ہو گیا۔ اب سب مل کر شیرنی کے آنے کا انتظار کرنے لگے۔ شیرنی جلد ہی آ گئی۔ چڑیا اڑ کر اس کے سر پر جا پہنچی اور اس کی آنکھوں پر چونچے مارنے لگی۔ شیرنی کو بڑا غصہ آیا۔ وہ دھاڑنے لگی اور چڑیا سے کہا، دیکھو مجھے تکلیف نہ دو۔ چڑیا نے ایک نہ سنی، وہ وہیں جمی رہی اور شیرنی کی آنکھوں پر چونچے مارتی رہی۔ ٹھہرو ٹھہرو، تم کیا کر رہی ہو؟ تم مجھے اندھا کر دو گی۔ دیکھو مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا، شیرنی نے کہا۔ ننھی چڑیا ہنسی اور کہنے لگی، اگر تم مجھے دیکھ نہیں سکتی ہو تو اپنی آنکھوں سے گرنے والا خون تو محسوس کر سکتی ہو۔ یہ کہہ کر چڑیا نے سرخ دودھ شیرنی کے سر پر ڈال دیا۔ شیرنی نے آنکھیں پھاڑ کر دیکھا تو واقعی خون گرا ہوا تھا۔ وہ یہ دیکھ کر ڈر گئی۔ چڑیا نے کیلے کا سرخ پھول اٹھا کر شیرنی کے سامنے پھینک دیا اور کہنے لگی، دیکھو شیرنی، میں نے تمہارا دل بھی نکال لیا ہے، وہ سامنے زمین پر پڑا ہے۔ شیرنی نے کوشش کر کے سامنے نظر ڈالی تو کوئی چیز پڑی نظر آئی جسے وہ واقعی اپنا دل سمجھ بیٹھی۔ پھر تو وہ ایک منٹ بھی وہاں نہیں ٹھہری، فوراً مڑی اور تیزی سے جنگل کی طرف بھاگ گئی۔ اسی وقت سے اب تک گائے گاؤں میں رہتی ہے اور ننھی چڑیا اس کی بہترین سہیلی ہے۔ وہ اکثر گائے کے گھر ہی میں رہتی ہے۔ کبھی کبھار اسے وہاں کچھ کھانے کو بھی مل جاتا ہے کیونکہ اس نے کسی زمانے میں گائے کی مدد کی تھی۔ پیارے بچوں، اگر آپ کو میری یہ کہانی بہت پسند آئے تو اس کو ضرور لائک اور شیئر کریں اور میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ شکریہ۔